اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ میں کراچی سے تاج العلماء مولانا محمد نقی نجفی علیہ اللہ مقامہ کا پوتا علی احمد آپ کی خدمت میں آج 26 جون کو حاضر ہوں درس نمبر 178 کے ساتھ. آج کچھ حرص کے بارے میں گفتگو ہو رہے گی. پہلی بات یہ کہ جن چیزوں کے بارے میں حرص زیبا ہے وہ میں بیان کر رہا ہوں. حضرت امام محمد باقر علیہ الصلاۃ والسلام کا ارشاد ہے کہ بہشت کے درجات میں سبقت لے جانے سے بڑی کوئی اور حرص نہیں ہے. اور امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام کی حدیث ہے کہ مومن کی ساری قوت دین کے بارے میں صرف ہوتی ہے اور اس کا تمام لالچ فقہ کے اصول کے لیے ہوتے ہیں. یعنی ان چیزوں میں اگر وہ لالچ کرے کہ زیادہ سے زیادہ مجھے فقہی معلومات ہوں اور وہ اپنی ساری قوت اس بات میں صرف کرے کہ اس کے علم میں اضافہ ہو اور اس کو تمام علوم پر دسترس ہو تو یہ ایک اچھی چیز ہے. اور اسی طرح حضرت علی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ اگر تم ضمانت شدہ کسی چیز کی طلب میں حرص سے کام لیتے ہو تو اپنے اوپر عائد شدہ فریضوں کی ادائیگی کے بارے میں بھی حرص سے کام لو. یہ غور الحکم میں مولا علی علیہ السلام کا ارشاد گرامی ہے. اب ایک سوال یہ ہوتا ہے کہ انسان کو جس چیز سے منع کیا جاتا ہے وہ کون سی چیزیں ہیں اور وہ اسی پر حریص بھی ہوتا ہے. رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ اس میں شک نہیں کہ فرزند آدم ہر اس چیز کے بارے میں حریص ہوتا ہے جس سے اسے منع کیا جائے. جسے منع کیا گیا ہے انسان اسی کی طرف لپکتا ہے. اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کنز المال میں کہ اگر میں ان لوگوں کو یہ پیغام بھیجوں کہ وہ معجون, یعنی کسی جگہ کا انہوں نے نام لیا, معجون نہیں کوئی اور جگہ کا نام ہے, کہ اس جگہ پر نہ جائیں تو وہ وہاں یقیناً جائیں گے خواہ انہیں وہاں کوئی کام بھی نہ ہو. یعنی اللہ کے رسول فرما رہے ہیں کہ اکثر یہ انسان کے اندر بات ہوتی ہے کہ اسے جس چیز سے منع کیا جائے وہ اسی کی طرف جاتا ہے. جیسے ڈاکٹر اکثر چیزوں کو منع کر دیتے ہیں کہ یہ نہ کھائیں یہ چیز نہ پئیں, انسان کا دل وہی چیز کھانے کو پینے کو چاہتا ہے. یہ ابو بصیر فرماتے ہیں کہ مجھ سے حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کیا تم محزون نہیں ہوتے, کیا تم غمگین نہیں ہوتے, کیا تم درد محسوس نہیں کرتے؟ تو ابو بصیر کہتے ہیں کہ میں نے عرض کیا کہ ضرور خدا کی قسم ایسا ہوتا ہے. تو امام علیہ السلام نے فرمایا کہ جب کبھی تمہیں ایسی حالت درپیش ہو تو موت, قبر میں اپنی تنہائی, آنکھوں کا اپنے رخساروں پر بہ پڑنا اور اپنے بند کا جدا جدا ہو جانا, اپنے گوشت سے کیڑوں کی اپنے گوشت کو کیڑوں کی خوراک بننا اور اپنے اس دنیا سے رخصت ہو جانے کو یاد کر لیا کرو کہ یہی چیزیں تمہیں عمل پر آمادہ کریں گی اور حرص سے باز رکھیں گی. اس طرح حرص کی بنیاد کے بارے میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ حضرت علی علیہ السلام سے فرمائے کہ یا علی, تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ بزدلی, بخل اور حرص ایک غریزہ ہے اور جن کو اللہ تعالیٰ سے بدگمانی جنم دیتی ہے. اور مولانا علیہ السلام کے ارشاد غور الحکم میں ہے کہ بدخلقی اور تما کی بیخونی کر کے ہی حرص سے بچ سکتے ہیں. حرص اور بخل کی بنیاد خدا کی ذات پر شک اور اس سے بے یقینی پر رکھی گئی ہے. یہ مولانا علیہ السلام کا ارشاد ہے. مولانا مزید فرماتے ہیں کہ حرص کی شدت بد اخلاقی میں استقرار اور دین میں کمزوری کی وجہ سے ہوتی ہے. مولانا علیہ السلام کا ارشاد ہے کہ حرص کے بارے میں جو پوچھا گیا کہ وہ کیا ہے تو فرمائے کہ کثیر کو ضائع کر کے قلیل کو طلب کرنا. یہ بیہا الانوار میں حدیث موجود ہے. اب یہ کہ انسان یہ سوچ رہے کہ جو اللہ نے اس کے لیے مقدر میں لکھا ہے وہ اسے مل کر رہے گا اور مقدر سے زیادہ نہیں ملتا ہے. حضرت علیہ السلام فرماتے ہیں کہ حرص رزق میں تو اضافہ نہیں کرتی, البتہ
پد و منزلت کو ضرور گرا دیتی ہے. رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ سست رفتار شخص اپنے حصے سے محروم نہیں ہوتا اور حریص مقدر سے زیادہ کو نہیں پا سکتا. امام حسن علیہ السلام کا ارشاد گرامی ہے کہ عفت و پاک دامنی رزق سے مانے نہیں ہوتی اور حرص مقدر سے زیادہ نہیں لا سکتی، کیونکہ رزق تقسیم شدہ ہے، موت کو حتمی طور پر آنا ہے اور حرص گناہوں کو دعوت دیتی ہے. مولا علیہ السلام کا ارشاد ہے غرور الحکم میں کہ حرص انسان کی قدر و منزلت کو کم کر دیتی ہے، اس کے رزق میں اضافہ نہیں ہونے دیتی. اب یہ کہ حرص ایسا بھوکا ہوتا ہے، حریص معاف کیجیے گا، حرص کرنے والا حریص ایسا بھوکا ہوتا ہے جو کبھی سیر نہیں ہوتا. حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کا ارشاد گرامی ہے کہ دو بھوکے سیر نہیں ہوتے، ایک تو علم کا بھوکا، دوسرے مال کا بھوکا. امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ نے کسی بندے پر دنیاوی امر کا کوئی دروازہ کھولا ہے تو اس کے لیے حرص کا دروازہ بھی کھول دیا ہے. اور شرع ابن عبدالحدید میں یہ لکھا ہے کہ دنیا دوسری چیزوں سے گردان کر کے اپنی طرف متوجہ کیے رہتی ہے، اگر دنیا پرست کو دنیا سے کچھ مل جاتا ہے تو اس کے ساتھ ہی ساتھ وہ حرص کا دروازہ بھی اس کے لیے کھول دیتی ہے. چنانچہ حریص کبھی قانع ہونے میں نہیں آتا اور جو چیز اسے نہیں ملتی وہ اس کے حصول کی کوشش میں لگا رہتا ہے. یہ حضرت علی علیہ السلام کا ارشاد گرامی ہے. اور حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ اے فرزند آدم، اگر تجھے اس دنیا سے بقدر کفایت کی ضرورت ہے تو اس کی تھوڑی سی چیز بھی تیرے لیے کافی ہے، اور اگر تجھے اتنی ضرورت ہے جو تیرے لیے ناکافی ہو تو اس دنیا کی تمام چیزیں بھی تیرے لیے ناکافی ہیں. یہ بیاغ الانوار میں حدیث موجود ہے اور نہج البلاغہ میں بھی یہ قول موجود ہے. اب یہ کہ حریص ہوتا ہے وہ بدبخت ہوتا ہے. حضرت علی صاحب کا فرمان ہے کہ حرص بدبختوں کی نشانی ہے، اور مولا فرماتے ہیں کہ حرص دو بدبختیوں میں سے ایک ہے، اور یہ کہ حرص اور بد اخلاقی، بدبختی اور یعنی ذلت لے کر آتی ہے. مولا فرماتے ہیں کہ حرص میں بدبختی اور سردردی ہوتی ہے. مولا فرماتے ہیں کہ زیادہ حرص حریف کو بدبخت اور اسے ذلیل اور رسوا کر دیتی ہے. مولا مزید فرماتے ہیں کہ جس نے حرص کی وہ بدبخت ہوا اور سختیوں میں مبتلا ہوا. یہ مولا علی علیہ السلام کا ارشاد غور الحکم میں لکھا ہوا ہے. اسی غور الحکم میں مولا علیہ السلام کا یہ ارشاد بھی ہے کہ جس کی حرص زیادہ ہوگی اس کی بدبختی زیادہ ہوگی. مزید مولا فرماتے ہیں کہ بہت بڑا بدبخت وہ ہے جو بہت بڑا حریص ہے. اب یہ کہ حریص فقیر ہوتا ہے، یہ بھی مولا علیہ السلام کا ارشاد ہے کہ حریص کے پاس اگر تمام دنیا کے خزانے ہی کیوں نہ ہوں پھر بھی وہ فقیر ہوتا ہے. بیاہ الانوار میں یہ حدیث ہے، امیر مومنین علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اپنے فرزند امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام سے کہ پوچھا گیا کہ فقر کیا ہوتا ہے، تو مولا نے جواب دیا حرص اور بدخلقی، اچھے اخلاق کا نہ ہونا. اور یہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ حریص محروم ہوتا ہے اور اس کے ساتھ ہی وہ جس چیز میں حرص کرتا ہے اس میں قابل مذمت بھی ہوتا ہے. اور کیونکہ محروم ہوتا ہے تو جب تک وہ خدا کے وعدے سے فرار کر چکا ہوتا ہے اور وہ حرص میں اتنا آگے بڑھ جاتا ہے کہ اس کو خدا کے بارے میں بھی شک ہونا شروع ہو جاتا ہے. حریص دو خوبیوں سے محروم ہو جاتا ہے، یہ بیاہ الانوار میں حدیث ہے. اور اسے دو خصلتیں آ لیتی ہیں، وہ قناعت سے محروم ہو جاتا ہے جس سے اس کا آرام و سکون ختم ہو جاتا ہے، اور راضی برضا رہنے سے محروم ہو جاتا ہے جسے وہ یقین کی دولت سے بھی محروم ہو جاتا ہے. اور یہ
مولانا علیہ السلام کا ارشاد گرامی غور الحکم ہے کہ رزق تقسیم ہو چکا ہے اور حریص محروم ہو چکا ہے. تو انسان کو حرص سے بچنا چاہیے, لالچ و حرص بہت بری بلا ہے, اور خدا نہ کرے انسان اگر اس میں مبتلا ہو جائے تو اس کو بڑی ذلتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. خداوند عالم تمام بری چیزوں سے ہمیں محفوظ رکھے, اور جو معصومین ائمہ علیہ الصلاۃ والسلام کے ارشادات ہیں خدا ان پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب کرے. امام زمانہ کے ظہور میں خدا تعجیل فرما دے اور ہمیں ان کے آوان و انصار میں شامل ہونے کی توفیق نصیب ہو. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ علی محمد وعلی آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.